الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. اسلامک ہیلپ تنزانیہ کے پلیٹ فارم سے ناظرین آج ہم یہاں حاضر ہیں گومبو ویلیج ماشاءاللہ ٹانگا ریجن تنزانیہ ڈسٹرکٹ کراگوے اور یہ ہمارے بھائی مرحوم بھائی انعام الرحمن کی اسارت سواب کے لیے ان کی فیملی نے یہ ڈگ ویل واٹر ڈگ ویل دیا ہے یہاں تنزانیہ سے ماشاءاللہ اور ہم اس فیملی کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اس غریب کمیونٹی کے لیے جس کی آبادی 70 گرہانوں پر مشتمل ہے اور 420 سے زیادہ افراد ہیں اس سے پہلے یہ 2 سے 2.5 کلومیٹر دور جا رہے تھے پانی لانے کے لیے کراگو کا یہ علاقہ بارشوں کے وجہ سے آباد ہے سرسبز ہے اگر بارشیں نہیں ہوتی تو کچھ بھی نہیں ہوتا بہرحال آپ کو بہت مبارک ہو اللہ تعالیٰ ہمارے مرحوم بھائی انعام الرحمن کے نام اعمال میں اس کی ایک ایک قطرے کی اللہ تعالیٰ نیکیاں جاری فرمائے ان کے اعمال نامہ میں اس کا اجر و ثواب جاری فرمائے ماشاء اللہ آپ نے جس صدقے دل سے دیا ہے اللہ تعالیٰ انعام الرحمن بھائی کے کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے ان کی اس کی قبر کو اللہ تعالیٰ منور فرمائے نور سے بھر دے اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ان کے لیے حق میں جاری فرمائے یہ بہت بڑا عظیم صدقہ ہے مسلمان بہن بھائیوں کے لیے آپ خود جانتے ہیں کہ یہ انتہائی مجبور اور غریب لوگ ہیں ہم ان کے ساتھ مل کے اپنے بھائی مرحوم بھائی انعام الرحمن کے لیے دعا کرتے ہیں ساری فیملی کی دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے جان و مال میں برکت عطا فرمائے آمین الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم سعودی ٹکیے مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین اللهم اغفر لحینا ومیتنا وشاهدنا وغائبنا وصغیرنا وكبيرنا وذكرنا وانسانا اللهم من احییت منا فهی علی الاسلام ومن توفیت منا فتوفه علی اهل الایمان اللہ تعالیٰ تمام جملہ ان کے مرحومین کو قبر ان کی قبروں کو جنت کے باغ بنائے اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اللہ تعالیٰ تمام فیملی کے اندر خیر و برکت عطا فرمائے وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین الحمدللہ